अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में इस वक्त शाम के 7, भारत में 7:30 और यहाँ हमारे स्टूडियोज की घड़ियों में सुबह के 9 बज रहे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन की उर्दू सर्विस से हमारी बाकायदा नशरियात का आगाज होता है। पहले घंटे के लिए मैं हूँ आपका मेज़बान खालिद हमीद। जैसा कि आप देख रहे हैं, फेसबुक लाइव पर हम आपके सामने हैं और वेबसाइट और रेडियो पर हमारा ये 1 घंटे का न्यूज़ शो जारी रहेगा। तो आगाज करते हैं पहले आज की अहम खबरों की सुर्खियों से। लाहौर हाई कोर्ट ने साबिक वजीर आजम और मुस्लिम लीग नून के रहनुमा नवाज शरीफ का नाम एग्जिट कंट्रोल लिस्ट से निकालने से मुतालिक दरखास्त को काबिल समाअत करार दे दिया है। दरखास्त की समाअत कल से शुरू होगी। हुकूमत ने नवाज शरीफ को जमानती बॉन्ड के एवज 4 हफ्तों के लिए मुल्क से बाहर जाने की इजाजत दी थी। इस बारे में तफसीली बातचीत करेंगे हम अपने नुमाइंदे से इस्लामाबाद में या लाहौर में। पाकिस्तान में हुकूमत ने 11 ऐसे मुतनाज़िया ऑर्डिनेंस और बिल मुअत्तल कर दिए हैं जो कौमी असम्बली से जल्दबाजी में मंजूर हुए थे और उन्हें बहस के लिए कायमा कमेटियों को भिजवाने पर रजामंदी का इजहार किया है। इस इक़दाम के बाद हिज़्ब इख्तिलाफ ने कौमी असम्बली के डिप्टी स्पीकर के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद वापस लेने का ऐलान किया है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में हिरासती मराकज़ और एक्शन इन एड ऑफ सिविल पावर ऑर्डिनेंस के हवाले से केस की समाअत के दौरान अदालत का कहना था कि एक्शन इन एड ऑफ सिविल पावर ऑर्डिनेंस सन 2019 की ठोस वजह सामने आनी जरूरी है। सूबे सिंध के सहराई इलाके थरपारकर में शदीद बारिश, जालाबारी और आसमानी बिजली गिरने से 21 अफराद हलाक और दर्जनों जख्मी हो गए हैं। तालिबान और अफगान हुकूमत की जानिब से कैदियों के मुजव्वज़ा तबादले के मामले पर कोई मजीद पेशरफ्त सामने नहीं आई है, जबकि तालिबान और अफगान हुकूमत के एहलकार कुछ कहने से गुरेज कर रहे हैं। अफगान वजारत दिफा के अहदेदारों ने बताया है कि अफगान सिक्योरिटी फोर्सेस ने नंगरहार के जिले आचिन में पिछले 2 हफ्तों में दाइश के 529 जंगजुओं को शिकस्त दी है। जम्मू और कश्मीर में इंसानी हकूक की सूरत हाल पर अमरीकी कांग्रेस के कमीशन की समाअत तकरीबन खत्म हो गई है। और लॉस एंजलिस काउंटी के शेरिफ ऑफिस का कहना है कि लॉस एंजलिस कैलिफोर्निया में जुमेरात के रोज एक स्कूल में शूटिंग का मुश्तबा शख्स हिरासत में है और उसका एक मकामी अस्पताल में इलाज हो रहा है। इसराइल की 2 रोज तक जारी रहने वाली बमबारी और फलस्तीनियों के रॉकेट हमलों के बाद जुमेरात के रोज फायरबंदी अमल में आ गई है। हांगकांग में इस हफ्ते एक नौजवान एहतजाजी की हलाकत के बाद जमहूरियत नवाज एहतजाजी मुजाहरों का सिलसिला एक नए और ज्यादा पुरतशद्दुद मरहले में दाखिल हो गया है। पाकिस्तान के सूबे सिंध में आसमानी बिजली गिरने के मुख्तलिफ वाकयात में कम से कम 20 अफराद हलाक और मुतादिद जख्मी हो गए हैं। ये थी 6 सुर्खियां, तफसील कुछ देर के बाद। लाहौर हाई कोर्ट ने मुस्लिम लीग नून के सदर और कौमी असम्बली में कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ शहबाज शरीफ की जानिब से नवाज शरीफ का नाम गैर मशरूत तौर पर एग्जिट कंट्रोल लिस्ट से निकालने के लिए दायर दरखास्त काबिल समाअत करार दे दी है। जस्टिस अली बाकर नजफी की सरबराही में लाहौर हाई कोर्ट के 2 रुकनी बेंच ने दरखास्त नाकाबिल समाअत होने से मुताल्लिक वफाकी हुकूमत और नैब के एतराज़ात मुस्तरद कर दिए। लाहौर हाई कोर्ट ने दरखास्त काबिल समाअत करार देते हुए बाकायदा समाअत के लिए 18 नवंबर यानी पीर की तारीख मुकर्रर की थी। तहम शहबाज शरीफ के वकील अमजद परवेज ने फौरी समाअत की दरखास्त की, जिस पर अदालत ने समाअत हफ्ते के रोज करने की इस्तदा मंजूर कर ली। अफगान वजारत दिफा के अहदेदारों ने बताया है कि अफगान सिक्योरिटी फोर्सेस ने नंगरहार के जिले आचिन में पिछले 2 हफ्तों में दाइश के 529 जंगजुओं को शिकस्त दी है। वजारत दिफा के नायब तर्जुमान फवाद अमान ने वॉइस ऑफ अमेरिका को बताया कि दाइश के 82 जंगजुओं ने जुमेरात के रोज आचिन जिले में हथियार डाल दिए और मुजाहिमत तर्क कर दी। उनकी 51 औरतें और 96 बच्चे भी उनके साथ शामिल थे। इससे पहले दाइश के 300 जंगजुओं ने, जिनमें औरतें और बच्चे भी शामिल हैं, अफगान सिक्योरिटी फोर्सेस के सामने शिकस्त तस्लीम कर ली थी। और तालिबान और अफगान हुकूमत की जानिब से कैदियों के मुजव्वज़ा तबादले के मामले पर मजीद कोई पेशरफ्त सामने नहीं आई है, जबकि तालिबान और अफगान हुकूमत के एहलकार कुछ कहने से गुरेज कर रहे हैं। गुज़श्ता मंगल को अफगान सदर अशरफ गनी ने ऐलान किया था कि मगरबी मुल्कों से ताल्लुक रखने वाले 2 मगवी प्रोफेसरों के बदले 3 तालिबान कैदियों की मशरूत तौर पर रिहाई
عمل میں آ سکتی ہے۔ انہوں نے یہ بات افغانستان کے قومی ٹیلی ویژن پر نشر ہونے والے ایک بیان میں کہی تھی۔ قیدیوں کے تبادلے میں طالبان ایک امریکی شہری کیون کنگ اور ایک آسٹریلوی شہری ٹیموتھی ویکس کو رہا کرنے والے تھے۔ دونوں پروفیسروں کو اگست سن 2016 میں کابل سے اغوا کیا گیا تھا۔ جموں و کشمیر میں انسانی حقوق کی صورتحال پر امریکی کانگریس کے کمیشن کی سماعت تقریباً ختم ہو گئی ہے، کیونکہ پینل کے 84 میں سے صرف 4 ارکان سماعت کے لیے پیش ہوئے۔ بھارت نے آرٹیکل 370 کے تحت جب سے ریاست کی قومی حیثیت ختم کی ہے، امریکی کانگریس کے کمیشن کا یہ دوسری سماعت تھی۔ ٹام لینٹوس کے ہیومن رائٹس کمیشن میں جمعرات کے روز ریپبلکنز نے پیش ہونے سے انکار کر دیا اور کہا کہ یہ کمیشن جانبدار ہے اور اس کی کوئی اعتباریت نہیں ہے۔ اسرائیل کی 2 روز تک جاری رہنے والی بمباری اور فلسطینیوں کے راکٹ حملوں کے بعد جمعرات کو روز فائر بندی عمل میں آ گئی ہے، اگرچہ اس کے بعد بھی کچھ راکٹ داغے گئے ہیں جس سے امن سمجھوتا کسی قدر متاثر ہوا ہے، تاہم دونوں فریقین کا کہنا ہے کہ فائر بندی مسلسل موجود ہے۔ امریکہ نے داعش کے خاتمے کی خاطر لڑائی جاری رکھنے کا اعلان کرتے ہوئے اپنے اتحادیوں پر زور دیا ہے کہ وہ غیر ملکی جنگجوؤں اور عراق اور شام میں تعمیر نو کے حوالے سے زیادہ ذمہ داری کا مظاہرہ کریں۔ اس سلسلے میں امریکی وزیر خارجہ مائک پومپیو نے داعش کو شکست دینے کے لیے عالمی کولیشن کے وزرائے خارجہ سے جمعرات کے روز محکمہ خارجہ میں ملاقات کی، جس کے دوران آئندہ کا لائحہ عمل طے کرنے پر غور کیا گیا۔ امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا کہنا ہے کہ انہیں جو بائیڈن کو شکست دینے کے لیے یوکرین کی ضرورت نہیں ہے۔ سابق نائب صدر جو بائیڈن سن 2020 کے انتخابات میں ٹرمپ کو چیلنج کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ ٹرمپ پر الزام ہے کہ انہوں نے یوکرین کے لیے کانگریس کی فوجی امداد کو روکا، جبکہ وہ اس ملک پر سابق نائب صدر جو بائیڈن اور ان کے بیٹے ہنٹر بائیڈن کے خلاف تحقیقات کے لیے دباؤ ڈال رہے تھے۔ لوئزیانا میں جمعرات کی شام ایک جلسے سے خطاب کرتے ہوئے ٹرمپ نے کہا کہ میرا مطلب ہے مجھے کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے ٹیکس گوشوارے جمع کرانے سے متعلق ماتحت عدالت کے فیصلے کو سپریم کورٹ میں چیلنج کر دیا ہے۔ نیو یارک کی سیکنڈ کورٹ سرکٹ عدالت کے 3 رکنی بینچ نے 4 نومبر کو متفقہ فیصلے میں صدر کی اکاؤنٹنگ فرم کو حکم دیا تھا کہ وہ صدر ٹرمپ کے 8 برس کے ٹیکس گوشوارے درخواست گزار کو فراہم کریں۔ خبر رساں ادارے رائٹرز کے مطابق صدر ٹرمپ کے وکیل جے سیکوکا کا کہنا تھا کہ ماتحت عدالت کی جانب سے امریکہ کے صدر کو ٹیکس گوشوارے داخل کرانے پر مجبور کرنا غیر آئینی ہے۔ ان کے بقول صدر ٹرمپ کو امید ہے کہ اعلیٰ عدالت ماتحت عدلیہ کے اس نقصان دہ فیصلے کو کالعدم قرار دے گی۔ اور صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے خلاف مواخذے کی تحقیقات اس ہفتے نئے اور اہم مرحلے میں داخل ہو گئی ہے۔ حزب اختلاف کے ڈیموکریٹس باور کرتے ہیں کہ ٹرمپ نے یوکرین پر اپنے ایک سیاسی حریف ڈیموکریٹک پارٹی کے صدارتی امیدوار جو بائیڈن کے خلاف تحقیقات کے واسطے یوکرین پر دباؤ ڈال کر اپنے اختیارات کا ناجائز استعمال کیا۔ انہیں امید ہے کہ ان سماعتوں سے صدر کے خلاف ان کے مقدمے کے لیے عوامی رائے ہموار ہو سکے گی۔ ترکی کے صدر رجب طیب اردوان نے کہا ہے کہ امریکہ یہ مطالبہ کرنے کا حق نہیں رکھتا کہ ترکی کو روسی S-400 دفاعی میزائل کی خریداری ختم کر دینی چاہیے۔ ترک ذرائع ابلاغ کے مطابق رجب طیب اردوان نے اس طرح کی تجویز کو خود مختاری کے حق کی خلاف ورزی قرار دیا۔ وائٹ ہاؤس میں صدر ٹرمپ نے ترک ہم منصب سے ملاقات کے دوران ان پر زور دیا تھا کہ S-400 دفاعی نظام کو خیر بات کہا جائے جو جولائی میں ترکی پہنچنا شروع ہوئے تھے۔ جنوبی کیلیفورنیا کے اسکول میں جمعرات کو گولیاں چلنے کے واقعے میں زخمی ہونے والے 6 افراد میں سے 2 کا ہسپتال میں انتقال ہو گیا ہے۔ شوٹنگ کے واقعے کے بعد 6 زخمیوں کو ہسپتال منتقل کیا گیا تھا، جن میں سے ایک کی شناخت مشتبہ حملہ آور کے طور پر کی گئی۔ بتایا گیا ہے کہ 16 برس کی ایک لڑکی اور 14 برس کا ایک لڑکا ہسپتال میں فوت ہو گئے۔ لاس اینجلس کاؤنٹی شیرف کے محکمے سے تعلق رکھنے والے پولیس اہلکار کپتان کینٹ ویگنر نے بتایا کہ مشتبہ شخص کو شناخت کر لیا گیا ہے۔ اس 16 برس کے نوجوان کا جمعرات کے روز جنم دن تھا۔ اہلکار نے بتایا کہ مشتبہ شخص کی حالت تشویشناک ہے۔ پاکستان کے صوبے سندھ میں آسمانی بجلی گرنے کے مختلف واقعات میں کم از کم 20 افراد ہلاک اور متعدد زخمی ہو گئے ہیں۔
مقامی ذرائع ابلاغ کے مطابق سندھ کے ضلع تھرپارکر کے مختلف علاقوں مٹھی اسلام کوٹ کے نواح میں بدھ کو گرج چمک کے ساتھ شروع ہونے والا بارشوں کا سلسلہ جمعرات کو بھی جاری رہا۔ یہ تھیں وہ خبریں جو فیس بک لائیو پر ہم نے آپ کے لیے پیش کی۔ ویب سائٹ اور ریڈیو پر ہمارا یہ 1 گھنٹے کا نیوز شو جاری رہے گا، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ کیمرہ مین فواد الیاس کے ساتھ فیس بک لائیو سے اجازت چاہتے ہیں۔ اللہ حافظ۔